वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फैज ईसा नजरसानी केस का तफसीली और तहरीरी फैसला 9 माह 2 रोज बाद जारी कर दिया। जस्टिस फैज की अहलिया सरीना ईसा की नजरसानी दरख्वास्तें अक्सरियत से मंजूर कर ली गईं। लार्जर बेंच ने 6-4 के तनासुब से सरीना ईसा के हक में फैसला सुनाया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने इजाफी नोट तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तसर फैसला 26 अप्रैल 2021 को सुनाया था। ये फैसला बाज़ी अल्फाज के साथ सुनाया जाता है कि इस अदालत के जज समेत कोई कानून से बालातर नहीं। दूसरी जानिब कोई भी शख्स चाहे वो इस अदालत को जज क्यों ना हो, इसको कानूनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता। सिर्फ जज की अहलिया होने पर सरीना ईसा को आईनी हुकूक से महरूम नहीं किया जा सकता। अदलिया का एहतसाब ज़रूरी है, लेकिन होना कानून के मुताबिक चाहिए। खुली अदालत शीशे के घर जैसी है। जजेस बड़ों के खिलाफ खुलकर फैसले देते हैं। सरीना ईसा से बयान में मामला FBI भेजने का नहीं पूछा गया था। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से FBI को तहकीकात का हुक्म देना गलत था। जजेस के खिलाफ कार्रवाई सदर की सिफारिश पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कर सकती है। जस्टिस फैज ईसा और उनके अहले खाना का टैक्स रिकॉर्ड गैर कानूनी तरीके से इकट्ठा किया गया। मरकजी केस में भी जस्टिस फैज ईसा और उनकी अहलिया का मुकम्मल मौक़िफ़ नहीं सुना गया। किसी एक जज के खिलाफ कार्रवाई से पूरी अदलिया की आज़ादी पर सवाल उठता है। फैसले के मुताबिक आइन के तहत सरकारी अफसरान जजिस के खिलाफ शिकायत दर्ज नहीं करवा सकते। चेयरमैन FBI की रिपोर्ट दरअसल जस्टिस फैज ईसा के खिलाफ शिकायत ही थी। तस्करा वज़ीर आज़म इमरान खान का, जिनका कहना है कि अफगानिस्तान 40 साल बहुत मुश्किल में रहा है। इस वक्त अफगानिस्तान में अमन कायम करने की ज़रूरत है। मगरबी ताकतें बगैर किसी हल के अफगानिस्तान को ऐसे नहीं छोड़ सकती। 4 करोड़ अफगान शहरियों के लिए एक बहरान पैदा हो सकता है। आलमी बरादरी को अफगान शहरियों से मुतालिक इंसानी बहरान का एहसास करना चाहिए। बराह रास्त कराची ले चलते हैं, जहाँ वफाकी वज़ीर असद उमर तकरीब से खिताब कर रहे हैं। शुक्रगुजार हैं ही हैं, लेकिन आपके लिए खास खुसूसी तौर पर शुक्रिया और मुबारकबाद का पैगाम भेजा है मेरी बीवी ने, क्योंकि वो इस कोऑपरेटिव मार्केट में सालों शॉपिंग करती रही है। तो उसको जब मैंने बताया तो उसको बहुत खुशी हुई कि ये काम उन्होंने किया है। अच्छा, अच्छी बात यह है कि मेरी तो कमाई हुआ है को 2.5 लाख पौने 3 लाख रुपए तनख्वाह मिलती है नेशनल असेंबली के अंदर। तो वो खुद ही इकोनॉमिक्स पढ़ाती है, खुद ही कमाती है, खुद ही शॉपिंग करती है। तो मुझे ये भी डर नहीं है। तो उम्मीद है कि वो दोबारा आके यहाँ फिर शॉपिंग करेगी, अपने ही पैसे से करना है उसने। अच्छा, हलीम भाई ने जिस तरीके से पहले कहा कि ये हैं कौन लोग, एक उमूमी तौर पर बात की जाती है, लेकिन आज हमारे सामने वो जिंदा मिसालें मौजूद हैं। ये वो ताजिर हैं, ये वो मार्केटें हैं जो पाकिस्तान चलाते हैं। वो टैक्स जिससे हमारी दिफा की ज़रूरियात पूरी होती हैं, वो टैक्स जिससे लोगों के सेहत के लिए इंतज़ामात किए जाते हैं, बच्चों को तालीम दी जाती है, पानी मुहैया किया जाता है। अब मुझे वो और बात है कि मैं जब ये बातें कर रहा हूं तो कराची वाले मेरी तरफ हैरत से देख रहे हैं कि अच्छा, हुकूमतें ऐसे भी काम करती हैं। मुझे पता है भाई, कराची के साथ हमारे ऊपर जो हुकूमत मुसल्लत है पिछले 13 साल से, वो इनमें से कोई भी काम नहीं करती। लेकिन यकीन मानिए पाकिस्तान के कई इलाकों में ये करती हैं। और वफाक कराची के लिए क्या कर रहा है, मैं इसके बारे में भी बात करूंगा। लेकिन ये आप लोग हैं, ये आपकी मेहनत है, ये आपकी दयानतदारी है, जिससे वो टैक्स इकट्ठे होते हैं, जिससे इस मुल्क का सारा निज़ाम चलता है। तो मैं आपको भी सलूट पेश करना चाहता हूं। कराची के लिए मैंने कहा कि मैं आपसे जिक्र करूंगा कि वफाक क्या कर रही है। उम्मीद है कि आप में से कम चंद लोग जो हैं वो तो ग्रीन लाइन के अंदर अभी तक सफर कर चुके होंगे। और कराची जो तरसता था एक जदीद ट्रांसपोर्ट के निज़ाम के लिए, जिसके ज़रिए कराची के रहने वाले जो हैं वो बाइज्जत सफ़र कर सकें, एक आसानी के साथ और बग़ैर अपनी जान को जोखिम में डाले हुए सफ़र किया जा सके। आज अल्हम्दुलिल्लाह उसकी इब्तदा हो चुकी है। और ग्रीन लाइन में जो कि 10 जनवरी से जिसका बाकायदा कमर्शियल आगाज़ किया गया था, आपको खुशी होगी सुन के कि लाखों लोग उसमें अभी तक ऑलरेडी सफ़र कर चुके हैं। तो जिसने अभी तक नहीं किया उसको मैं बोलूँगा कि ज़रूर एक दफ़ा जाकर देखें और मुआजना करें। वो जो पूछते हैं कि तब्दीली कहाँ नज़र हमें आ रही है, तो ऐसा करें, यहाँ से कोई 5D की मिनी बस पकड़ लें
یا کوئی 11B کی بس میں بیٹھ جائیں، ایک طرف سفر اس سے کر کے جائیں اور پھر واپسی میں آتے ہوئے گرین لائن سے آئیں، پھر میں پوچھوں گا تبدیلی نظر آئی کہ نہیں آئی۔ اچھا، ایک اور منصوبہ ٹرانسپورٹ کا جو اس سے بھی زبردست منصوبہ ہونے جا رہا ہے اور وہ میرے دل کے بہت قریب ہے، اس پہ میں نے بے تحاشا محنت کی ہے اگر میں خود کہوں، وہ ہے کراچی کا جدید سرکولر ریلوے کا منصوبہ۔ ہم جوان ہوتے تھے، ہم کرکٹ کھیلتے تھے تو اس زمانے سے سنتے تھے کہ کراچی کے اندر کوئی جدید سرکولر ریلوے کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ اس کے بعد جنرل مشرف کی حکومت آئی اور مجھے کوئی آڑ نہیں اس میں کہنے میں کہ میں نے، حالانکہ میں اس وقت سیاست میں نہیں تھا، لیکن نظریاتی طور پر میں اس حکومت کے خلاف تھا، کیونکہ میرے خیال میں پاکستان کے اندر ایک جمہوری نظام ہونا چاہیے۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جنرل مشرف کے وقت میں ان سالوں کے اندر 8 سال جو وجہ تھے کراچی میں ہم نے کام ہوتے ہوئے دیکھا، لیکن اس کے باوجود وہ حکومت بھی اور بڑی شدید خواہش تھی کہ KCR کا منصوبہ چلایا جا سکے، وہ چلانے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ پھر اس کے بعد جس وقت کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بنا اور ہم نے جو وفاق میں جن صوبوں کی ذمہ داری لی، گرین لائن ان میں سے ایک تھا، وہ تو آپ نے چلتے ہوئے دیکھ لی ہے، KCR کا منصوبہ بھی ہم نے شامل کیا۔ اور مجھے ابھی تک یاد ہے چیف منسٹر ہاؤس میں میٹنگ ہو رہی تھی، کیونکہ شروع میں کچھ یہ تھا، سندھ حکومت کہتی تھی کہ یہ ہم کریں گے، ہم نے کہا ہے سپریم کورٹ نے، اور یہ حقیقت ہے کہ سپریم کورٹ میں مجھے جسٹس گلزار، چیف جسٹس سپریم کورٹ نے خود آرڈر کیا تھا کہ یہ منصوبہ KCR کا جو ہے یہ آپ نے بنانا ہے۔ تو میں تو سپریم کورٹ کے میں احکامات پر عمل کر رہا ہوں، اور اگر آپ چاہتے ہیں بنانا تو آپ کو ہم روکیں گے نہیں، آپ بنا لیں۔ خیر الٹیمیٹلی وہ طے ہو گیا کہ وفاق ہی یہ کرے گی۔ مجھے ابھی تک یاد ہے مجھے چیف منسٹر نے کہا کہ اسد آپ بنانا چاہتے تو ہیں لیکن لکھ لیں یا آپ بنا نہیں سکیں گے۔ تو میں آپ کو، کراچی کے شہریوں کو اور سب سے زیادہ چیف منسٹر سندھ کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ پچھلے ہفتے پبلک پرائیویٹ اتھارٹی کے بورڈ جو ہے، جس کا چیئرمین میں خود ذاتی طور پہ ہوں، ہم نے کراچی سرکولر ریلوے کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی حتمی منظوری دے دی ہے۔ انشاءاللہ تعالی فروری کے ماہ میں ایکنک کی منظوری ہو جائے گی، اور جیسے دنیا کے شہروں میں بہترین آپ کو ٹرین چلتی ہوئی نظر آتی ہے، انٹرسٹی ٹرین، انشاءاللہ تعالی وہ ٹرین کراچی کے اندر بھی آپ کو چلتی ہوئی نظر آئے گی۔ پانی کا ذکر ہو رہا تھا، پانی کا، خیر سارے پاکستان میں آپ جہاں پہ بھی جائیں گے تو آپ عوام سے اگر بات کریں گے تو وہ پانی مانگتے ہیں۔ کراچی ترسا ہوا پانی کے لیے، بوند بوند پانی کے لیے ترسا ہوا۔ میرے اپنے گھر میں، حالانکہ ہمارے پاس ایک انتہائی محنتی MP شہزاد قریشی بھی ہے، ایک انتہائی محنت کرنے والے دیانتدار MNA آفتاب صدیقی بھی ہیں، لیکن ان کے ہوتے ہوئے بھی ہمارے گھر پانی نہیں آتا، ہم ٹینکر سے ہی پانی خرید کے ڈالتے ہیں۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے K4 کا منصوبہ سندھ حکومت یہ منصوبہ کر رہی تھی، وفاق نے نصف اس کا پیسہ دینا تھا، 1/2 سے زیادہ منصوبے پہ کام ہوتا رہا، منصوبہ کہیں بھی حتمی شکل نہیں نظر آئی، آخر کار منصوبہ رک گیا۔ جب کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بنا تو ہم نے یہ ذمہ داری قبول کی، اور اس دفعہ ہم نے کہا کہ ہمیں نصف پیسہ نہیں، 100% ذمہ داری وفاق لے گا کراچی کو پانی پہنچانے کی، یہ جس کے پہلے فیز کے اندر 26 کروڑ گیلن پانی آنا ہے کراچی کے اندر، اس کی ذمہ داری وفاق لے گا۔ اور آپ کو خوشی ہوگی کہ پیر کے دن، سن لیجئے، پیر کے دن، آنے والا پیر جو ہے، پیر کے دن 31 جنوری کو ایکنک کی میٹنگ ہے، جس کے اندر 100 ارب سے زیادہ روپے کی لاگت سے وفاق یہ منصوبہ مکمل کرنے کے لیے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی 2023 کے آخر سے پہلے کراچی کے اندر 26 کروڑ گیلن پانی پہنچا دیا جائے، اور امید ہے جیسے میں نے کہا کہ 2023 کے آخر سے پہلے کراچی کو پانی پہنچا دیا جائے گا۔ لیکن کراچی کے اندر تو پانی کی ترسیل کراچی واٹر سیوریج بورڈ نے کرنی ہے، سندھ کی حکومت اس کو کنٹرول کرتی ہے، تو اس سے پہلے ایک
लोकल हुकूमत का, मुकामी हुकूमत का इलेक्शन होने जा रहा है। इसकी आखिर में मैं जरा तफसील से बात करूंगा। और फिर अगले साल एक जनरल इलेक्शन होने आ रहा है इंशाअल्लाह ताला। इन दोनों इलेक्शन के अंदर कराची के अवाम, जो पीपल्स पार्टी ने कराची के साथ किया है, न सिर्फ उसका कर्जा चुकाएंगे बल्कि मुनाफे के साथ चुकाएंगे। और ना पीपल्स पार्टी के पास ये मुकामी हुकूमत बचेगी, न सिंध के अंदर इनकी हुकूमत बचेगी। और इंशाअल्लाह ताला आने वाले खिदमतगार लोग होंगे, जैसे आपने कोऑपरेटिव मार्केट बनते हुए देखी है, जैसे ग्रीन लाइन ऑपरेशन बनते हुए देखी है, जिस तरीके से K4 का मंसूबा बनते हुए देख रहे हैं, इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला कराची के अंदर भी तरसील का निज़ाम होगा, पानी की तरसील का निज़ाम। और कराची जो पानी की बूंद बूंद के लिए तरसा हुआ है, ये प्यास इंशाअल्लाह ताला कराची की बुझाई जाएगी। एक और मसला, और वो बहुत सारे मसलों से जुड़ा हुआ, कराची का एक देरीना मुतालबा कि मर्दमशुमारी के अंदर कराची की आबादी को पूरा जाहिर नहीं किया जाता। अच्छा, इस काम के ऊपर सियासत बड़ी पार्टियों ने की, ये भी आप समझते हैं। अब तो जमहूरी निज़ाम आप लोग देख चुके हैं, बहुत अरसे से देख रहे हैं, इलेक्शन होते हैं, लोग वादे करते हैं। ये जो सियासी पार्टियां हैं, इनकी सियासत इसमें चलती है कि लोगों के मसाइल ना हल हों। वो मसले के ऊपर सियासत करते हैं, मसले हल नहीं करते। तो सिर्फ वो जो कि खिदमत करने के लिए आया हुआ है, जो सियासत करने के लिए नहीं आया, वही मसले का हल करता है। तो जनाब, कोई आप कराची की पार्टी का नाम ले लें, ऐसी नहीं है जिसने इक़्तिदार के अंदर शिरकत ना की हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मर्दमशुमारी का मसला हल हुआ नहीं। आपको कराची में बैनर बहुत नजर आएंगे मर्दमशुमारी के मुतालबे पे, कहीं जमात इस्लामी के, कहीं पीपल्स पार्टी के, कहीं हमारे इत्तेहादी MQM के, आपको हर जगह मुतालबा होते हुए नजर आएगा। हल किसी ने आज तक नहीं दिया। अच्छा, सेंसस मर्दमशुमारी तो छोड़िए, आइन के अंदर लिखा हुआ है कि हर 10 साल के अंदर अंदर मर्दमशुमारी की जाएगी। एक दफा 17 साल के बाद मर्दमशुमारी हुई, एक दफा 19 साल के बाद मर्दमशुमारी हुई। ये सारी पार्टियां या इक़्तिदार के अंदर शरीक या तमाशा देखती रही, कोई मर्दमशुमारी वक्त पर नहीं करा सका। ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही है, ये इमरान खान की हुकूमत ही है कि जिस CCI मुश्तरका मुफादात काउंसिल के मीटिंग के अंदर हतमी फैसला हुआ पिछले इलेक्शन का, उसी मुश्तरका मुफादात की काउंसिल की मीटिंग के अंदर फैसला किया गया कि फिल फॉर अगला मर्दमशुमारी करानी है। तहरीक इंसाफ दुनिया के बेहतरीन मर्दमशुमारी कराने का जो तरीके हैं, बेस्ट प्रैक्टिसेस दुनिया की अपनाई जा रही हैं। ये टेक्नोलॉजी की दुनिया है, डिजिटल सेंसस कराया जा रहा है। मैंने परसों ही विजिट किया था हमारे पाकिस्तान ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स, वो भी प्लानिंग मिनिस्ट्री का ही हिस्सा है। जिस तरीके से ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अथॉरिटी जिसका मैंने जिक्र किया था, ये दोनों प्लानिंग मिनिस्ट्री का हिस्सा है। PBS के अंदर कंट्रोल रूम बन रहा है, उस मेरे ख्याल में अगले 15-20 दिन में तैयार हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला मीडिया के जरिए आप सब देखेंगे कि किस किस्म के इंतजामात किए जा रहे हैं। मई में ये पहली दफा होगा कि मर्दमशुमारी करने से पहले एक पायलट प्रोजेक्ट किया जाएगा। उसमें अगर कोई खराबी कमजोरी नजर आएगी तो बेहतरी की जाएगी, फिर मर्दमशुमारी होगी, फिर मर्दमशुमारी खत्म होने के बाद ऑडिट भी किया जाएगा। तीनों फेज किए जाएंगे और ये सब काम मुकम्मल करने के बाद इंशाअल्लाह ताला दिसंबर 2022 में हतमी ऐलान इस मर्दमशुमारी का किया जा चुका होगा। और इंशाअल्लाह ताला कराची वाले देखेंगे कि पहली दफा कराची की मर्दमशुमारी में वही हकीकत नजर आ रही है जो कराची की सड़कों पर नजर आती है। अब आखिरी में जरा मुकामी हुकूमत के मैं कानून की दोबारा बात करूंगा। देखें, हम वफाक में यकीन रखने वाले लोग हैं, हम लिसानियत की सियासत में यकीन नहीं रखते। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वफाकी वजीर फवाद चौधरी जेहलम में गुफ्तगू कर रहे हैं। आगनों के साथ जिनके सुहाग लुटे हैं,
ان بچوں کے ساتھ جن کے والدین جدا ہوئے، ہم پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور یہ جو معاملہ چل رہا ہے بلوچستان میں، ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے ایک بڑی گہری سازش ہے۔ دیکھیے، ہمارے ہاں جو ریاست کے اندر ایک دو طرح کا وائلنس ہے جو کہ چل رہا ہے۔ ایک یہ وائلنس ہے جو کہ مذہبی وائلنس چل رہا ہے، اور مذہب کے نام کے اوپر ٹھیکیدار سامنے آ گئے ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم بندوق اٹھا لیں گے اور آپ کو ہماری تشریح جو ہے وہ نافذ کرنی ہوگی۔ اور دوسری طرف یہ ایک ایکسٹریمسٹ آ گئے ہیں۔ کوئی کہتا ہے جی دیکھیں جی ہمیں گیس کی رائلٹی نہیں ملی ہے تو ہم گولی مار دیں گے، کوئی کہہ رہا ہے جی ہماری سڑک نہیں بنی تو ہم گولی مار دیں گے۔ اس طرح تو ملک نہیں چلتے، اس طرح تو ریاستیں نہیں چلتی۔ اور اس کے اوپر ہم نے ایک بڑی ڈیسائسو کارروائی پہلے بھی کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور یہ جو بھی وائلنس ہے، جس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ اس کے پیچھے غیر ملکی ہاتھ ملوث ہے، اور اس کی جتنی جو ہے وہ مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی ہم نے پہلے بھی دشمنوں کو جو ہے وہ ناکوں چنے چبوائے ہیں، اور اب بھی انشاءاللہ ہم پوری طرح جو ہے وہ تیار ہیں۔ صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج ایک اخبار کا ایک شرمناک ایڈیٹوریل میرے جو ہے وہ نظر سے گزرا، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں یہ بڑا ظلم بھی ہو رہا تھا وہاں پہ اور ان کو کریں۔ آپ کس قدر بیہودہ گفتگو کرتے ہیں کہ کسی کی اگر سڑک نہیں بنی ہے تو وہ جا کے کیا لوگوں کو گولیاں مارنا شروع کر دے گا، یا کسی کا جو ہے وہ کسی کو گیس کا کنیکشن نہیں مل رہا تو وہ کیا گولی مار دے گا کسی کو۔ انتہائی بیہودہ قسم کی جو ہے وہ گفتگو یہاں پہ شروع ہو جاتی ہے، اور اس کو جسٹیفائی کیا جاتا ہے۔ ایک طرف مذہبی وائلنس کو جسٹیفائی کیا جاتا ہے، دوسری طرف یہ جو ایک ایکسٹریمسٹ سیپریٹسٹ جو وائلنس ہے اس کو کیا جاتا ہے۔ جو پاکستان توڑنے کی بات کرتے ہیں ان کو یہ پیغام جو ہے بڑا واضح جانا چاہیے کہ پاکستان انشاءاللہ یہاں پہ تا قیامت رہنے کے لیے بنا ہے، اور کسی کی یہ خواہشیں اگر ہیں تو جتنی جلدی اس کو ختم کر دے اتنا بہتر ہے۔ ادروائز انشاءاللہ جو ہم نے پہلے بھی ہم نے اس کا ریٹیلیٹ کیا ہے، انشاءاللہ پھر ہم اس کے اوپر بھرپور ہاتھ ڈالیں گے، اور ہمارے بچوں کا خون جو ہے، ایک قطرہ خون بھی جو ہے وہ رائے گا نہیں جائے گا۔ یہاں تو لاشیں گری ہیں، جوان بچوں کی لاشیں گری ہیں، ہم تو ایک قطرہ خون کو بھی رائے گا نہیں جانے دیں گے، اور انشاءاللہ اس کا پورا حساب ہوگا، اور جو ریاست پاکستان ہے وہ اس لہو کا پورا حساب جو ہے وہ لے گی۔ دوسری طرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک درست راستے کے اوپر چل رہا ہے۔ ہم نے اپنی جو معاشی استحکام ہے وہ حاصل کیا ہے۔ ہم نے ایک بالکل ٹوٹی ہوئی معیشت جو ہے وہ ہمارے گلے پڑی تھی۔ پاکستان کو جب جو معیشت ملی تھی وہ ایک بینکرپٹ معیشت تھی۔ ہمارے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے اس وقت جب عمران خان کو وزیر اعظم کا حلف لے رہے تھے اس دن کہ ہم اگلے 3 مہینوں کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کے پیسے ہی دے سکیں۔ جو نواز شریف اینڈ کمپنی نے پاکستان کا حشر کیا تھا معاشی طور کے اوپر، اس کی گواہی اس وقت کے جو وزیر خزانہ ہیں وہ خود ہی دے رہے تھے۔ اور جو اسحاق ڈار اینڈ کمپنی نے پاکستان کو جس طرح سے لوٹا، پاکستان کی معیشت کا جو کباڑہ کیا، وہ ہم سب کے یادوں سے اتنی جلدی محو نہیں ہو سکتا۔ ہم نے آ کے ایک گری ہوئی معیشت کو اپنایا، اس معیشت کے اوپر ہم نے ایک مضبوط پاکستان کی بنیاد رکھی ہے۔ آج الحمدللہ پاکستان میں جو 100 بڑی کمپنیاں ہیں، انہوں نے 100 بڑی کمپنیوں نے 929 ارب روپے کا اپنا پروفٹ ڈکلیئر کیا ہے، جو کہ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا پروفٹ ہے۔ اور اب مجھے بڑی خوشی ہے کہ پہلے جو ہمارے میڈیا چینل ہیں انہوں نے سب پہلے سما نے جو ہے وہ اپنی لوگوں کی جو ہے وہ تنخواہوں میں اضافہ کیا، پھر ARY نے کیا، اور مجھے امید یہ ہے کہ باقی چینلز بھی اسی طرح سے اپنے لوگوں کی تنخواہوں میں اضافہ کریں گے۔ اور پھر ابھی آج جو ہے حبیب بینک لمیٹڈ نے جو ہے وہ تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے۔ باقی کمپنیز کو بھی میں یہ کہوں گا کہ چونکہ آپ کے پروفٹس بہت زیادہ ہیں، ان پروفٹس کو نیچے تک جانا جو ہے وہ بڑا اہم ہے، تاکہ لوگوں کو مہنگائی جو ہے وہ اتنی محسوس نہ ہو۔
باقی جہاں تک انشاءاللہ ہماری ایگریکلچر ہے وہ اپنے پاؤں کے اوپر آج کھڑی ہے، ہماری انڈسٹری جو ہے وہ اپنے پاؤں کے اوپر کھڑی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی سیاست میں یہ جو کوہرام مچانے کی کوشش ہو رہی تھی وہ ناکام ہو گئی۔ کل آپ نے دیکھا کہ سینٹ میں جہاں پر اپوزیشن کو ایک مکمل برتری حاصل تھی، وہاں پر بھی وہ کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے اور انہیں سینٹ میں بھی مکمل شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس وقت قومی اسمبلی میں، اس وقت سینٹ میں حکومت کو ایک بھرپور طریقے سے الحمدللہ اکثریت حاصل ہے، اور عمران خان کے آگے اس وقت یہ تمام جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں یہ مل کر بھی ڈھیر ہیں۔ آپ دیکھیے کہ کل جو تمام ہماری سیاسی جماعتیں ہیں ان میں کوئی قد کا لیڈر ہی نہیں ہے۔ یہ ملک بلاول اور مریم کے حوالے نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ملک جو ہے بہت عظیم ہے، اور اس ملک کی قیادت کے لیے یہ بڑے بونے ہیں جو لوگ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ہو، پی ایم ایل این ہو، باقی ان میں آپ نے جو چون چون کا مربع دیکھا ہے، آپ نے دیکھا کہ کل انہوں نے تمام لوگوں نے مل کر بھی اس جگہ جہاں پہ ان کی نام نہاد اکثریت تھی وہاں پر بھی بری طرح شکست جو ہے وہ کھائی ہے، اور یہی سلسلہ آپ کو آگے بھی نظر جو ہے وہ آتا رہے گا، اور آپ دیکھتے رہیں گے کہ جو معاملات آگے بڑھیں گے آپ کو حکومت میں مزید کامیابیاں حکومت سمیٹتی نظر آئے گی، اور یہ کامیابیاں ہماری اندرونی بھی ہیں اور بین الاقوامی بھی ہیں۔ وزیر اعظم چین کے دورے کے اوپر جا رہے ہیں۔ چین کے دورے میں یہ بڑی اہمیت کا حامل دورہ ہوگا، جہاں پہ پاکستان اور چین کے درمیان جو پہلے سے بہت ہی ایک مضبوط روابط ہیں ان میں اضافہ ہوگا، اور معاشی طور کے اوپر بھی یہ دورہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے ڈیویڈنڈز لے کے آئے گا، پاکستان کے لیے فائدہ لے کے آئے گا۔ اس کے بعد 2 دورے اور پرائم منسٹر صاحب کے اس سال میں جو ہے ابھی اگلے چند مہینوں میں پلان ہے، جو پاکستان کی ایک عالمی سطح کے اوپر جو شناخت ہے، جو ریکگنیشن ہے، اس میں مزید اضافہ کریں گے۔ پاکستان کی جو خالصی ہے اس کے استحکام کے اور مستحکم ہونے کی طرف جو ہے وہ آپ کو ان سے جو ہے وہ ملے گا، نظر ملے گی کہ کیسے چل رہے ہیں اور کدھر چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ جو سال ہے یہ پاکستان کی کامیابیوں کا جو سفر ہے وہ جاری اور ساری رہے گا۔ جی صاحب، آپ اس سال ترقی کی بات کر رہے ہیں، کامیابیوں کی بات کر رہے ہیں، تو اسی سال پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے، اسی حوالے سے میاں نواز شریف نے مریم نواز کو ہدایت کی ہے کہ عوامی رابطہ مہم تیز کی جائے۔ دوسرا 27 فروری کو بلاول بھٹو نے کسان مارچ کا اعلان کیا ہے، کیسے نپٹیں گے ان دونوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے اس سرچ کیا کہ بلاول بھٹو یا مریم نواز جو ہیں ان کا قد نہیں ہے کہ وہ خود کو نیشنل لیڈر کر سکیں۔ بلاول بھٹو جو ہیں وہ انہیں چاہیے کہ وہ کراچی کے میئر کا الیکشن لڑیں، اور اسی طرح مریم بی بی کو چاہیے کہ وہ لاہور کے میئر کا الیکشن لڑیں، اور ایک نیچے سے اوپر آنے کی کوشش کریں۔ پاکستان میں بادشاہت تو نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ گدی پہ آ کے بیٹھ جائیں گے۔ سو پہلے یہ لوگ جو ایک سیاسی طور کے اوپر بالکل نومولود لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ بڑی سینئر لیڈرشپ کے لیے اپنی پوزیشنز جو ہیں وہ خالی کریں، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ نون لیگ کے اندر اب یہ گفتگو شروع ہوئی ہے کہ شریف فیملی جو ہے اس کو ریپلیس کرنا چاہیے اور نئے لوگوں کو آنا چاہیے، اور یہی جو ڈیبیٹ ہے پیپلز پارٹی میں بھی ہونی چاہیے۔ اور اگر بلاول بھٹو یا مریم ایک پروسیس کے ذریعے اوپر آئیں گے تو پھر تو ان کا حق ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ پروسیس ہی نہیں لے رہے اور صرف آگے اوپر لیڈرشپ کے لیے آ جائیں گے تو یہ تو بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی کے اوپر بات ہے، اور اس کو جو ہے وہ پوری قوم مسترد کرتی ہے۔ اور اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ ان جماعتوں کی نہ تو پارلیمان کے اندر کوئی قدر ہے اور نہ ہی پارلیمان کے باہر، یہ کوئی 7ویں کوشش کر رہے ہیں حکومت کے خلاف تحریک چلانے کی، لے دے کے آخر میں انہیں مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کے بچوں کے اوپر رلائی کرنا پڑتا ہے، اور ان کا انحصار جو ہے وہ فضل الرحمان صاحب کے اوپر اس لیے آ جاتا ہے کہ پاکستان میں ہم نے یہ ایک مذہبی جو مدرسوں کو اس سیاست کے لیے استعمال کرنے کی ریت بہت پرانی ہے فضل الرحمان صاحب کی، اور انہوں نے جو اپنے مدرسوں کے بچوں کی بنیاد کے اوپر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ حکومت کے خلاف تحریک چلا لیں گے، جو ظاہر ہے کہ ممکن نہیں ہے۔ چوہدری صاحب بتائیے گا کہ
ایک دفعہ پھر کپتان جو ہے وہ اپنے کھلاڑیوں کی فیلڈنگ تبدیل کرنا چاہ رہا ہے اور یا اس طرح کی گونج سنی جا رہی ہے اور آپ کو داخلہ کی منسٹری دی جا رہی ہے اور اسپیشل ٹاسک نواز شریف کو واپس لانے کا دیا جا رہا ہے. اس طرح کی گونج سر اس میں کتنی صداقت ہے؟ یہ وزیر اعظم صاحب سے جب آپ بات ہوگی تو ان سے پوچھیں. سر سینٹ میں ایک منٹ کہ سر نواز شریف کو واپس لانے کی حکومت دعوے کرتی رہی لیکن ان کو واپس لا نہیں سکے. اور دوسرا یہ کہ آپ نے قومی مجرم قرار دیا, ان سے ابھی تک جو لوٹی دولت ہے وہ بھی واپس ہے. جن لوگوں نے بے بنیاد رپورٹ بنائی تھی جن کی بنیاد پر ان کو بھیجا جاتا, کیا ان کے خلاف بھی آپ کارروائی کریں گے؟ اور جو احتساب کا موجودہ عمل آپ اس سے مطمئن ہیں؟ یہ بات آپ نے جو بات کی یہ پاکستان کے لوگوں کی آواز ہے. پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ لوٹی دولت کو واپس لایا جائے. اور دیکھیں نواز شریف کو یا مریم یا شہباز شریف کو جیل رکھنا کو ہمارے ذاتی مخالفت تو نہیں ہے ان سے. ہماری مخالفت ہی ان سے یہ ہے, آپ دیکھیے نواز شریف صاحب کو جو لوگ ملنے جاتے ہیں وہ کہاں پہ مل رہے ہیں؟ وہ ان اپارٹمنٹس میں مل رہے ہیں جن کے اوپر وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے ہیں ہی نہیں. لندن تو کیا ہماری تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. وہ جس دفتر میں ملتے ہیں وہ دفتر کیسے آیا؟ ابھی بھی نواز شریف کا جو ماہانہ اخراجات ہیں وہ اس وقت کروڑوں روپے میں ہیں اس فیملی کے. مجھے بتائیے ان کی کیا ذریعہ انکم ہے, یہ کہاں سے پیسے آ رہے ہیں؟ کیونکہ اگر آپ ٹیکس اٹھا کے ان کا دیکھتے ہیں وہ تو نیگلیجبل ہے. تو اگر آپ کروڑوں روپیہ مہینے کا خرچ کر رہے ہیں اور ابھی بھی جا رہے ہیں تو یہ لوٹا ہوا پیسہ ہے پاکستان کے لوگوں کو. اور یہی بات عمران دوسری جانب ٹنڈو العیار میں وزیر اعلیٰ سے نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اگر میرے میں یا پاکستان پیپلز پارٹی میں لسانیت کوئی ایسی ہوتی تو ان کو نہ آنے دیتے اور الیکشن پہ اسد انداز ہونے کی کوشش کرتے. لیکن کبھی بھی ایسا نہیں سوچا ہے. جب بھی ایسا موقع آیا ہے ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ ہم صاحب, اور اسی وجہ تھی صدر آصف علی زرداری نے 2008 میں اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے یہ کہا تھا کہ ریکنسیلیشن کی طرف آپ جائیں تاکہ جو آپس میں تلخیاں وہ دور ہوں. اور متحدہ قومی موومنٹ 5 سال پورے تقریباً کچھ عرصے کے لیے چلے گئے تھے اور پھر 2013 کے بعد بھی حکومت میں کچھ عرصے کے لیے شامل ہوئے تھے. وہ حکومتوں میں شامل ہوتے رہے اور ہماری کوشش پیپلز پارٹی کی ہمیشہ یہ رہی ہے کہ لسانیت کی طرف جائیں. اس وقت اس کو کالا قانون کہنا اور یہ کہنا, اب 2000 ہم نے جو قانون میں چینجز لائے ہیں اس کے اندر ہم نے میونسپل سروسز جو بھی ہیں وہ ساری کی ساری 3rd ٹیئر کو دی ہیں تاکہ وہ لوگوں کی خدمت کر سکیں. ہم نے ان کے فائنینشیل ریسورسز بڑھائے. وہ جو پراپرٹی ٹیکس ہے جو وہ خود کلیکٹ نہیں کرتے تھے, ہم نے ذمہ داری لوکل گورنمنٹ کو دی ہے, لوکل کاؤنسلز کو دی کہ پراپرٹی ٹیکس کلیکٹ کریں. ہم نے یہ بھی کہا کہ جو اسکول, اسپتال, تھانے, باقی سرکاری جو بھی ادارے کسی یونین کاؤنسل کی جورسڈکشن میں آتے ہیں تو یہ ادارے, کوئی پرائمری اسکول ہوگا, کوئی بیسک ہیلتھ یونٹ ہوگا, کوئی تھانہ ہوگا, تو وہ اپنی رپورٹ دے گا لوکل کاؤنسل کو اور لوکل کاؤنسلز پہ اپنی آبزرویشن کرے کہ ڈائریکٹ ان کی انوالومنٹ کی ہے. لیکن اگر آپ صرف ایک اپنا لسانیت پھیلا کے اگر اپنا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو گمراہ کریں گے تو اس ملک کے لوگ, اس صوبے کے لوگ اب وہ گمراہ ہونے والے نہیں ہیں. اور یہ صاف ظاہر ہو گیا. میں زیادہ نہیں کرتا. یہاں پہ جو معاملہ ہوا ٹنڈو العیار میں اس کو بھی ایک لسانی رنگ دینے کی کوشش کی گئی. کراچی کے اندر اس پہ میں زیادہ نہیں بولوں گا اس لیے کہ انکوائری ہم نے فارم کر دی اور اس کی 3 دن میں رپورٹ آ جانے دیں تو اس پہ پتہ چل جائے گا. لیکن طے تھا متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ کہ وہ کس روٹ سے جائے گا, کہاں پہ جائے گا ان کا ریلی. چیف منسٹر ہاؤس میں آنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, پہلے بھی بہت ریلیاں آتی رہی ہیں, ہم نے کبھی کسی کو نہیں روکا ہے. اس دن ایک مسئلہ تھا کہ جی پی ایس ایل کی ساری ٹیمیں ٹھہری ہوئی تھیں اور اس وجہ سے انتظامیہ نے ان سے بات کی تھی, انتظامیہ کو انہوں نے یقین دلایا تھا. اس کے بعد جو انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا میں اس کو کسی بھی طریقے سے جسٹیفائی نہیں کروں گا. کوئی جو لاٹھی چارج ہوا تھا یا آنسو گیس ہوئی تھی وہ بالکل غلط ہوا تھا اور اسی لیے وہ انکوائری قائم کی ہے. یہی وجہ تھی کہ میں اگلے دن, ہمارے کولیگ تھے, ایم پی اے تھے, میں نے ان کو پہلے فون کیا, ان کی طبیعت پوچھی. شام ہی کو کچھ 6 بجے 6:30 بجے کے قریب یہ واقعہ ہوا تھا. 8 بجے میں نے انتظامیہ سے بات کر کے کہا تھا سب کو چھوڑ دو امیڈیٹلی, جس کو 10 لوگ پکڑے گئے تھے اس وقت اور 10 کے 10 اسی وقت رہا کر دیے گئے تھے. اگلے دن میں نے ایم پی اے صاحب سے بات بھی کی تھی, میں ان کے گھر بھی گیا,
एक जो अनफॉर्चुनेट डेथ हुई थी, जो उसकी वजूहत आ जाएंगी सामने, जो भी है मैं नहीं कमेंट करना चाहता, लेकिन एक इंसानी जान थी जो गई थी। मैं उनके घर गया और मैंने उनसे ताज़ियत की, इसलिए कि वो एट्रीब्यूटेड था कि वो आए थे उस जगह पे और उसकी वजह से शायद कोई बात हुई हो। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कभी भी लिसानियत की बात नहीं करेगी। बाकी ये जो अभी यहाँ मर्डर हुआ था उसकी भी एक हिस्ट्री है, पहले भी एक मर्डर हो चुका था, तब मैं पहले गया था किसी की वाक़या पे, ऑब्वियसली एक जगह ना। अभी अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं उधर भी जाने के लिए तैयार हूँ, मैं पहले वालों के पास भी जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इस वक्त कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है। टंडोला यार में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस लासानी फसाद को रोकने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया है। टंडोला यार में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मकामी लोगों ने बड़ा भरपूर किरदार अदा किया है, मगर इसके बाद चंद अफसरान का तबादला भी हो गया, मगर हमारे इतला के मुताबिक अभी एक आध अफसर ऐसे जो अभी तक अपना चार्ज छोड़ने को तैयार। एक बार फिर आपको सुनवाते हैं, जेल में फवाद चौधरी मीडिया टॉक कर रहे हैं। बनाने को हम जा रहे हैं और ये जेएलएम एक बड़ा कलीदी किरदार अदा करता है हमेशा पाकिस्तान में, और ये जो इस वक्त के जो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट हम लेके आए हैं उनसे इंशाल्लाह जेएलएम की तरक्की का एक बिल्कुल आप समझिए कि मंजर ही बदल हो जाएगा। कैरेज भी और नहर का प्रोजेक्ट कब तक? पाकिस्तान की मैशियत का जो दारोमदार है वो आप जानते हैं कि हमारी ज़राअत पे है। अभी इन दिनों हम देख सकते हैं कि कुछ टाइम से जो खाद का मसला है वो मतलब पंजाब भर में हमें देखने में मिल रहा है, और अभी यूरिया का हाँ जी के यूरिया जो है वो नहीं प्रोवाइड की जा रही है। कल भी एक शहर में किसान देखें यूरिया में, देखें मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। पहली बात तो ये देखिए कि इंटरनेशनल प्राइस यूरिया की इस वक्त 10 से 12,000 रुपया है बैग का। पाकिस्तान के अंदर ब्लैक में भी ये 2200 रुपये से ऊपर की नहीं है। सो आप फ़र्क देखें कि इंटरनेशनल मार्केट का और पाकिस्तान की मार्केट का फ़र्क कितना बड़ा है। जब इतना बड़ा फ़र्क होता है तो एक परसेप्शन में डीलर्स और उनका एक चीज़ जो है वो आ जाता है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त भी जो सरकारी दामों के ऊपर जो है वहाँ पे लाइन लगी हुई है, ब्लैक में लाइन नहीं लगी हुई। ये ऐसे ही है कि जैसे आप कहें कि मुझे जो है वो घर पे खाना डिलीवर हो जाए या आप जाके लें, तो जब घर पे खाना डिलीवर होगा वो थोड़ा महंगा होगा जाके लेने में। सो इसकी कमी नहीं है, इसकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें डेफिनेटली प्रॉब्लम है, और इंशाल्लाह इसको ठीक ये हो जाएगा अगले 10 दिन लास्ट। और जो मेगा प्रोजेक्ट्स आप लेके आए वो 20-25 सालों में वो तरक्याती काम जेहलम ज़िले में नहीं हुए थे, और वो छुपे छुपे भी नहीं है, किसी से एक रिकॉर्ड है वो। लेकिन दूसरी जानिब कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि जेहलम में जैसे कुछ सहाफ़ी और आवाम के हवाले से कि कुछ ये जो पिछले दिनों से कुछ एक चंद महीनों से एक काम चल रहा है कि चैनल्स का लेना देना, और उसमें एलिगेशन जो है वो आप जानिब आ रहा है कुछ नहीं है, वो अपनी सियासत है इस चीज़ में कि आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा ये बताइएगा कि नहर का प्रोजेक्ट है जी, उसके अलावा नहर का प्रोजेक्ट है, इसके अलावा जो ड्यूल कैरेज वे है सर, आपने कई बार वज़ीर आला पंजाब के हवाले से तफादात का इज़हार किया है, आपने बड़े बड़े अब तो इतने बड़े बड़े काम हो गए हैं। थैंक यू। पाकिस्तानी मईशत फवाद चौधरी मीडिया टॉक कर रहे थे। उन्होंने कहा कि रावी प्रोजेक्ट हाउसिंग सोसाइटी नहीं है बल्कि पूरा शहर बनने जा रहा है। शहर बनाना हुकूमत का काम होता है, हुकूमत बताती है कि कहाँ बनना चाहिए और कहाँ नहीं। दूसरी जानिब टंडोला यार में वज़ीर आला सिंध न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इस साल वो भी उन्होंने एक करा के कर दी। तो ये करप्शन की बातें करना ये जो करते रहे हैं, ये भांडा इनका मेरे हिसाब से तो मेरे लिए तो 9 सेकंड में चला गया था। अब लोगों ने भी रियलाइज़ किया है, जो महंगाई का तूफान बरपा है, जो गरीब आदमी, अभी मुझे आप छोटी सी बात बताऊँ, एक टीवी इंटरव्यू मैंने देखा था जो अभी वज़ीर ख़जाना हैं उनका, उनसे सवाल किया कि जी IMF ने बड़ी सख्त शराइत रखी है। जी बहुत सख्त शराइत रखी हैं, और मैंने पहले भी IMF से डील किया है, 2008-9 में भी मैंने IMF से डील किया था। उस वक्त तो इतना कोई मुश्किल शराइत नहीं थी, अभी बड़ी मुश्किल शराइत। मैं बताता हूँ वजह। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर था, एक जमहूरी हुकूमत थी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदर आसिफ अली जरदारी सदर थे इस मुल्क के, और इस वजह से फाइनेंस मिनिस्टर बड़ी स्ट्रांगली बात कर सके थे उस वक्त। वही फाइनेंस मिनिस्टर अब कहते हैं कि जी मेरे हाथ बंधे हुए और मैं मजबूर हूँ और मैं और महंगाई करूँगा, इसलिए कि इमरान खान को कोई परवाह नहीं है इस मुल्क के। उसको इंतहा देखें, महंगाई हुई है, उसको नहीं देख रहे। कल जाके वो रावी सिटी में एक प्रोग्राम कर रहे हैं और बुलडोजरों के साथ खड़े होके कुछ ही बना रहे हैं।
कि मैं बड़ी तरक्की लाऊंगा। आके देखें लोगों के साथ क्या हाल है। उस दिन कराची में जो वाक़या हुआ, उसी दिन रात को वो बैठे इनॉग्रेट कर रहे थे, इस्लामाबाद से बैठे हुए PSL का कराची में इनॉग्रेट कर रहे थे। मुझे नहीं समझ आती ये कहाँ जाएंगे। जी गुज़िश्ता रोज जो 3 दिन पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक गुफ्तगू की जमात इस्लामी की जानिब से और लोकल गवर्नमेंट के कुछ तरमीम की इन्होंने मंजूरी ली है, लेकिन दीगर तो जमातें MQM PSP और उन लोगों ने इसको मुस्तरद किया। क्या आप समझ रहे हैं कि आगे जाकर मज़ीद तरमीम हो सकती है? देखिए मैं हर एक से बात करने, हम हर एक से बात करने के लिए तैयार हैं। ये मैं थोड़ा सा आपको 2 मिनट लूँगा, बैकग्राउंड दे दूँ। लोकल गवर्नमेंट के कानून में तरमीम करनी थी, ये तकरीबन 8-10 महीने पहले इस पे हमने काम शुरू किया था। लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर साहब नासिर शाह साहब ने हर पॉलिटिकल पार्टी से बात की थी, फॉर्मली इनफॉर्मली ख़त भी लिखे थे इनको कि आप अपने दें जो तजावीज़ दें। इस बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। ब्रेक के बाद न्यूज़ हेडलाइंस। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।